السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ آمبور میں مرحوم منی بشیر احمد صاحب کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحومہ شیری عبد الشکور صاحب مرحوم کی بیٹی ہیں اور شیری نثار احمد صاحب اور نذیر احمد صاحب کی بہن ہیں. میت آخری دیدار کے لیے ٹی عبد الرزاق روڈ، تھرڈ اسٹریٹ، احمدی نگر، آمبور میں رکھی گئی ہے. انشاءاللہ مرحومہ کی نماز جنازہ آج جامع مسجد آمبور میں بعد نماز مغرب ادا کی جائے گی. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحومہ کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام متعلقین کو صبر جمیل عطا کرے. خدا حافظ. فی امان اللہ.